बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। भारत और रूस के दरमियान तारीखी मुआहदा, अमरीकी डॉलर को खैरबाद। भारत ने रूस के साथ तजारत को मकामी करेंसियों में करने का ऐलान कर दिया। इस मुआहदे में हथियार, तेल, तवानाई, साइंस और सकाफत के शोबों में ताउन शामिल है। अमरीकी डॉलर के इस्तेमाल को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का फैसला किया गया। इससे भारत अमेरिका ताल्लुकात पर गहरे असरात मुरतब हो सकते हैं। ये फैसला आलमी मैशत में अमेरिकी बालादस्ती को चैलेंज करता है। डोनाल्ड ट्रंप के टैरिफ हमलों के बावजूद भारत का रूस के साथ मजबूत अज़म। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारतीय अशिया पर 50% टैरिफ आयद कर दिया। भारत ने रूस से तेल और हथियारों की खरीदारी जारी रखने का फैसला किया है। नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत अपने कौमी मफादात पर कोई समझौता नहीं करेगा। रूस ने भारतीय मसनूआत के लिए अपनी मार्केट खोलने का वादा किया। ये इकदाम ब्रिक्स ममालिक के दरमियान इत्तेहाद को मजबूत कर रहा है। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर और कौमी सलामती के मशीर अजीत डोवल रूस रवाना। दोनों रहनुमाओं ने रूस के साथ तज़वीराती शराकत दारी को मजबूत करने पर जोर दिया। रूस के सदर पुतिन के दौरा भारत की तैयारियां तकरीबन मुकम्मल हो चुकी हैं। ये दौरा यूक्रेन तनाज़ा और आलमी तजारत के हवाले से अहम होगा। भारत और रूस आलमी सतह पर मुश्तरका चैलेंजेस से निपटने के लिए ताउन करेंगे। भारत की मकामी करेंसी में तजारत की तरफ बढ़ती हुई पेशरफ्त। भारत ने रूस के साथ मकामी करेंसी में तजारत को फ़रोग़ देने का फैसला किया। रूस ने भारतीय रुपए को कबूल करने के लिए नए मालियाती निज़ाम मुतारफ़ करवा दिए। भारत दीगर ममालिक से भी मकामी करेंसी में तजारत की बातचीत शुरू कर रहा है। इससे अमरीकी डॉलर की आलमी अजारादारी कमज़ोर होने का इम्कान है। चीन और ब्राज़ील भी इस रुझान में भारत के साथ शामिल हो सकते हैं। यूक्रेन तनाज़ा, भारत का अमन का पैगाम, रूस के साथ इत्तेहाद। भारत ने यूक्रेन तनाज़ा में अमन के लिए सियासी और सफारती हल की हमायत कर दी। ताहम भारत ने रूस के साथ अपनी मजबूत शराकतदारी पर जोर दिया। मोदी ने डोनाल्ड ट्रंप के टैरिफ धमकियों को मुस्तरद करते हुए कौमी मफादात को तरजीह दी। रूस ने भारत को अमरीकी पाबंदियों के नुकसानात से बचाने का वादा किया। ब्रिक्स और G20 में भारत और रूस मिलकर आलमी एजेंडा तय करेंगे। मोदी हुकूमत पर अमेरिकी दबाव और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के इल्ज़ामात। बीजेपी के हामी सोशल मीडिया पर रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के मालिक मुकेश अंबानी पर इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं कि वो मोदी हुकूमत के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। दावा है कि अंबानी का थिंक टैंक ORF अमरीकी हीमा पर मोदी को हटाने की कोशिश कर रहा है। इसकी वजह रूस से तेल की दरामदात और अमरीकी पाबंदियों से मुतल्लिक तनाज़ात बताए जा रहे हैं। बीजेपी का IT सेल अंबानी के खिलाफ मुहिम चला रहा है। हालात कशीदा होने की तवक्का है। अडानी ग्रुप पर CIA की तहकीकात और स्टॉक मार्केट में नुकसान। अडानी ग्रुप पर CIA की जानिब से तहकीकात का आगाज हो गया, जिससे इसके शेयर्स में शदीद गिरावट देखी गई। बीजेपी के हामियों का कहना है कि इसके पीछे अंबानी का हाथ हो सकता है। स्टॉक मार्केट के क्रैश से हिंदुस्तान की मैशत पर भी मनफी असरात पड़े। अमरीकी पाबंदियों और डोनाल्ड ट्रंप के साथ ताउन ने सूरत हाल को मजीद खराब कर दिया। अडानी ग्रुप के कारोबारी मफादात खतरे में हैं। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म का रूस और चीन के साथ माशी ताउन का फैसला। मोदी हुकूमत ने रूस के साथ तेल की दरामदात बढ़ाने और रूबल रुपया में तजारत को फ़रोग़ देने का ऐलान कर दिया, जबकि चीन के साथ भी डॉलर की बजाय अब मकामी करेंसी में तजारत की कोशिश की जा रही है। इस फैसले से अमरीकी डॉलर की अजारादारी को चैलेंज किया जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया इससे नाराज़ है, जो मोदी के लिए सियासी मसाइल पैदा कर सकता है। ये इक़दाम हिंदुस्तान की खुद मुख्तारी की तरफ एक बड़ा कदम है। कांग्रेस का मोदी पर तनकीद और इंतखाबी हिकमत अमली पर सवालात। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने मोदी इंतखाबी हिकमत अमली सवालात उठाए और वोटरों के सामने मुबैना धोखाधड़ी को बेनकाब किया। उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के बयानात को झूठा करार देने का मुतालबा किया, जिससे बीजेपी दफाई पोजीशन में आ गई। कांग्रेस का कहना है कि मोदी की पॉलिसियों से मैशत कमजोर हुई है। बीजेपी का कांग्रेस से ताउन महंगा, लेकिन तनाव बढ़ रहा है। सियासी बहरान गहरा होने का खदशा है। बांग्लादेश की भारत को सख्त वार्निंग। बांग्लादेश ने भारत से मुतालबा किया है कि वो अपनी सरजमीन पर बांग्लादेश के खिलाफ सियासी सरगर्मियों को रोके।
وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ کالعدم جماعت عوامی لیگ کے دہلی میں دفتری سرگرمیاں دو طرفہ تعلقات کو نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ بنگلہ دیش نے بھارت سے عوامی لیگ کے دفاتر فوری بند کرنے کا مطالبہ کیا۔ یہ بیان شیخ حسینہ کی موصولی کے بعد تعلقات میں تناؤ کے تناظر میں آیا۔ بھارت کی حمایت یافتہ عوامی لیگ کے رہنماؤں پر سنگین جرائم کے مقدمات ہیں۔ پاکستان، چین اور افغانستان کے وزراء خارجہ کا سہ افریقی اجلاس۔ پاکستان، چین اور افغانستان کے وزراء خارجہ نے کابل میں سہ افریقی مذاکرات کیے۔ اجلاس میں سی پیک و افغانستان تک توسیع دینے پر اتفاق ہوا۔ دہشت گردی کے خلاف مشترکہ کوششوں پر زور دیا گیا۔ سیاسی، اقتصادی اور سیکیورٹی تعاون بڑھانے کا عزم کیا گیا۔ یہ چھٹا سہ افریقی اجلاس تھا جو خطے میں استحکام کے لیے اہم ہے۔ بھارت کا بنگلہ دیش پر معاشی وار بندرگاہی سہولیات ختم۔ بھارت نے بنگلہ دیش کے لیے بندرگاہی ٹرانس شپمنٹ سہولت ختم کر دی جو اس کی تجارت کو متاثر کر سکتی ہے۔ یہ فیصلہ محمد یونس کے چین میں بھارتی ریاستوں سے متعلق بیانات کے رد عمل میں آیا۔ بنگلہ دیش نے بھارت سے اپنی سرزمین پر عوامی لیگ کی سرگرمیاں روکنے کا مطالبہ کیا۔ تعلقات میں تناؤ شیخ حسینہ کی موصولی کے بعد بڑھا۔ ماہرین کے مطابق یہ بھارت کی دفاعی حکمت عملی کا ایک حصہ ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات میں گرم جوشی۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات میں بہتری کے آثار نمایاں ہیں۔ دونوں ممالک نے ویزا پالیسی آسان کی اور ڈھاکہ یونیورسٹی میں پاکستانی طلبہ کے داخلے کھول دیے۔ فوجی اور بحری تعاون بڑھانے پر اتفاق ہوا۔ بھارت اس پیش رفت سے پریشان ہے کیونکہ اس کا خطے میں اثر و رسوخ کم ہو رہا ہے۔ دونوں ممالک اقتصادی اور ثقافتی شعبوں میں تعاون بڑھانے کے خواہش مند ہیں۔ اسرائیل کے ساتھ جنگ کے بعد ایرانی بحریہ نے پہلی فوجی مشقیں شروع کر دیں۔ ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن کی رپورٹ کے مطابق ایران نے اسرائیل کے ساتھ اپنی 12 روزہ جنگ کے خاتمے کے بعد اپنی پہلی فوجی جنگی مشقوں کا آغاز کر دیا۔ جنگی فوجی مشقوں میں بحریہ کے جہازوں نے خلیج عمان اور بحیرہ ہند میں سمندری اہداف پر میزائل داغے۔ اگرچہ اس طرح کی جنگی فوجی مشقیں ایران میں معمول کا حصہ سمجھی جاتی ہیں، لیکن مستقل طاقت 1404 نامی یہ مشقیں ایسے وقت پر ہو رہی ہیں جب ایران کی حکومت ایک ایسی جنگ کے بعد اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے جس میں اسرائیل نے ایرانی فضائی دفاعی نظام کو تباہ کر دیا تھا۔ امریکہ سے $50 ارب کے ڈرون حاصل کرنے کے معاہدے کی تجویز پیش کی ہے یوکرینی صدر زیلنسکی۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے امریکہ سے $50 ارب کے ڈرون حاصل کرنے کے معاہدے کی تجویز پیش کرنے کی تصدیق کر دی۔ یہ معاہدہ ممکنہ طور پر روس یوکرین جنگ کے خاتمے کے بعد نافذ العمل ہوگا۔ تاس خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یوکرینی صدر نے صحافیوں کے ساتھ ایک ملاقات کے دوران کہا کہ یوکرین نے واشنگٹن میں ہونے والی ملاقات کے دوران امریکہ کو $50 ارب کے ڈرون کی تیاری کے معاہدے کی تجویز پیش کی ہے۔ اسرائیل مغربی کنارے میں نئی بستیوں کی تعمیر کا منصوبہ روکے انتونیو گوتریس نے کہا ہے کہ یہ منصوبہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے خلاف ہے۔ مودی حکومت نے 97 نئے تیجس لڑاکا طیارے خریدنے کا آرڈر منظور کر لیا۔ مودی حکومت نے مقامی ساختہ لڑاکا طیارے تیجس مارک 1A کے 97 نئے جہاز خریدنے کا آرڈر منظور کر لیا جس کی مالیت تقریباً 62,000 کروڑ روپے بنتی ہے۔ مودی سیاسی دکھاوے اور ہزیمت چھپانے کے لیے بھارتی دفاعی صنعت کے اربوں روپے ضائع کرنے میں مصروف ہے۔ تفصیلات کے مطابق آپریشن سندور میں بدترین ناکامی کے بعد بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا جنگی جنون بے قابو ہو گیا ہے۔ اسرائیل سے کاروبار کے خلاف احتجاج پر مائیکروسافٹ کے ملازمین گرفتار۔ اسرائیل کی جانب سے کمپنی کی ٹیکنالوجی کے مبینہ استعمال پر احتجاج کرنے والے مائیکروسافٹ کے ملازمین کو گرفتار کر لیا گیا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق مائیکروسافٹ کے ملازمین نے گزشتہ روز امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں واقع ہیڈ کوارٹر میں احتجاجی کیمپ لگایا تھا جس میں کمپنی سے مطالبہ کیا گیا تھا کہ وہ اسرائیل سے کاروبار بند کرے۔ محکمہ موسمیات کی 23 سے 27 اگست کے دوران ملک میں مزید بارشوں کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 22 اگست سے مونسون ہوائیں شدت سے بالائی علاقوں میں داخل ہوں گی۔ یہ مونسون ہوائیں بحیرہ عرب اور خلیج بنگال سے داخل ہوں گی۔ بارشوں کے باعث پہاڑی علاقوں میں
لینڈ سلائیڈنگ اور نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ محکمہ موسمیات نے بتایا ہے کہ 23 سے 27 اگست کے دوران اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ، نارووال، فیصل آباد، سرگودا میں بارش کا امکان ہے۔ پاکستان نے بھارت کے لیے فضائی حدود کی بندش میں مزید 1 ماہ کی توسیع کر دی۔ اتھارٹی نے بھارتی طیاروں کے لیے پاکستانی فضائی حدود بندش میں 23 ستمبر تک توسیع کی ہے۔ بھارتی طیاروں کے لیے 23 اپریل سے پاکستان نے فضائی حدود بند کر رکھی ہے۔ اس سے قبل پاکستان نے بھارت کے لیے فضائی حدود مزید 1 ماہ بند رکھنے کی توسیع کرتے ہوئے 24 اگست تک پابندی برقرار رکھی تھی۔ غزہ پر قبضے کے لیے اسرائیلی فوج کی زمینی پیش قدمی۔ فوجی ترجمان کے مطابق ابتدائی کارروائیاں جاری ہیں اور غزہ شہر کے مضافاتی علاقوں پر حملے پہلے ہی کنٹرول حاصل کیا جا چکا ہے۔ اسرائیلی حکام کا کہنا ہے کہ یہ آپریشن مرحلہ وار شروع ہوگا، جس کا مقصد حماس کے اثر و رسوخ کو مکمل طور پر ختم کرنا ہے۔ اسرائیل نے ستمبر کے آغاز میں تقریباً 60,000 ریزرو فوجی اہلکاروں کو متحرک کرنے کی تیاریاں بھی مکمل کر لی ہیں تاکہ اگلے مرحلے میں مکمل حملہ ممکن بنایا جا سکے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔